السلام علیکم ٹو یوٹیوب ممبرز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ آئی ہوپ کہ سب ٹھیک ہوں گے۔ میرا آج کا ٹاپک ہے مس روز میک فاؤنڈیشن کے بارے میں۔ یہ ایک کمبینیشن ٹو آئلی اسکن والوں کے لیے یہ ایک بیسٹ فاؤنڈیشن ہے۔ اٹ آلسو سوٹیبل فار سینسٹیو اسکن۔ اٹس اے نان گریسی آئل فری فاؤنڈیشن۔ اس کو اپلائی کرنے سے ایک اسموتھ فنش سی لک آتی ہے۔ اس کا کلر بیج ٹو ہے جو میری اسکن کے مطابق ہے۔ یہ آئی تھنک کہ یہ ایک چائنا کا برانڈ ہے۔ جی، اس کو اپلائی کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے ہم کسی اچھے سے فیس واش سے اپنے فیس کو کلین کر لیں گے۔ جب ہمارا فیس کلین اچھے سے کلین ہو جائے گا تو پھر ہم اپنے فیس کو ڈرائی کریں گے۔ اس کے بعد ہم کوئی بھی اچھا سا ٹونر لے کے اپنے فیس پہ اپلائی کریں گے۔ یہ میرے پاس سینسیشن کا ٹونر ہے۔ یہ ٹونر کا مقصد ہماری اسکن کو ریفریش کرنا، ٹون کرنا اور امپیورٹیز کو ریموو کرنا ہوتا ہے، اور یہ ہمارے پورس کو منیمائز کرنے میں بہت ہیلپ کرتا ہے، ہماری اسکن کو ٹائٹ کرتا ہے، اور یہ ہماری اسکن کے پی ایچ لیول کو بھی برقرار رکھتا ہے۔ اچھا جی، میں نے اپنے ہاتھ پہ ٹونر اپلائی کر لیا ہے۔ اب میں سویٹ فیس کا، یہ میرے پاس ایک پرائمر ہے، میں پرائمر اپلائی کروں گی، پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ میں کس طرح فاؤنڈیشن لگاؤں گی۔ یہ دیکھیں، یہ میں اپنے فیس پہ پرائمر اپلائی کر رہی ہوں، سوری اپنے ہینڈ پہ پرائمر اپلائی کر رہی ہوں۔ میں پرائمر کو اچھے سے اپلائی کروں گی۔ پرائمر کا مقصد ہماری اسکن پہ اوپن پورس کو شرنک کرنا ہوتا ہے۔ پرائمر اپلائی کرنے کے بعد میں تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دوں گی۔ یہ میں نے پرائمر اپلائی کرنے کے بعد اپنی اسکن کو تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ دیا تھا۔ اب میں تھوڑی سی بالکل ہلکی کسی کوانٹٹی میں مس روز کی فاؤنڈیشن اپلائی کروں گی اپنے ہینڈ پہ۔ یہ دیکھیں، یہ بالکل ہلکی سی کوانٹٹی میں فل فیس پہ اسپریڈ کر لیں، اور اس کو اچھے سے کسی اسپنج سے، اگر فنگر سے یا پھر برش سے، یہ میرے پاس برش بھی ہے، اگر آپ چاہیں تو اسے فنگر سے بھی اچھے سے بلینڈ کر سکتی ہیں، اگر چاہیں تو برش سے، یا پھر اگر آپ کے پاس اسپنج ہو تو آپ اسپنج سے بھی کر لیں۔ یہ دیکھیں، میں نے فنگر سے اپنے فیس پہ پوری فاؤنڈیشن کو بلینڈ کر لی ہے۔ یہ میرے پاس بی کیوٹ کا ایک کمپیکٹ پاؤڈر ہے، اب میں یہ اپلائی کروں گی۔ آپ کسی بھی برانڈ کا کمپیکٹ پاؤڈر لے کے اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ میرے پاس بی کیوٹ کا ہے، اسے ڈیبنگ موشن میں تھوڑا سا اپلائی کرنا ہے۔ یہ دیکھیں کتنی اچھی فاؤنڈیشن تیار ہوئی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس پہ لوز پاؤڈر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، یہ دیکھیں میں لوز پاؤڈر اپلائی کر رہی ہوں۔ آپ اگر اپنی بیس پہ ایک اسموتھ فنش لک دینا چاہتے ہیں تو آپ بھی لوز پاؤڈر اپلائی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میری فاؤنڈیشن میں کتنی شائن آئی ہے، کتنی اچھی فاؤنڈیشن بنی ہے، ایک اسموتھ سا لک آ رہا ہے میرے ہاتھ پہ، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو ہیلپ فل لگی ہو تو میرے چینل کو لائک کیجئے، میری ویڈیو کو شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے۔ تو اگلی ویڈیو تک پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔